بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ورلڈ سے ٹی وی میں خوش آمدید. ویورز, میں جو آج آپ کے لیے نسخہ لے کر آیا ہوں وہ جریان کے حوالے سے ہے. تو نسخے کے اجزاء کی طرف جانے سے پہلے میری چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل کے آئیکن پر کلک کریں, میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ویورز, چلتے ہیں ہمیں ویڈیو کی طرف. ویڈیو میں نسخے میں آپ نے سب سے پہلے لے لینا ہے 100 گرام گوند کتیا اور 100 گرام دار چینی اور 200 گرام آپ نے چینی لے لینی ہے. ان تینوں چیزوں کا صفوف بنا لینا ہے. صفوف بنانے کے بعد آپ نے 6 ماشا ہمراہ دودھ کے, یعنی دودھ کے ساتھ صبح شام ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے. تو جن حضرات کو جریان کا مسئلہ ہے, انشاءاللہ ان کا مسئلہ جڑ سے, ان مرد حضرات کا مسئلہ جڑ سے ختم ہو جائے گا. تو ویورز, یہ جو نسخہ جات ہوتے ہیں, اینڈ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو نسخہ جات ہوتے ہیں ان کو کچھ چند عرصہ استعمال کرنا پڑتا ہے, پھر یہ اپنا فائدہ دکھاتے ہیں. بٹ ان کا فائدہ ٹیمپوریری نہیں ہوتا, ان کا فائدہ جو ہے وہ دائمی ہوتا ہے. تو یہ تھی ویورز میری آج کی ویڈیو. السلام علیکم.